أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما عرفنا من نفسه وألهمنا من شكره وفتح لنا من أبواب العلم بربوبيته ودلنا عليه من الإخلاص له في توحيده وجنبنا من الإلحاد والشك في أمره حمدا لا منتهى لحده ولا حساب لعدده ولا مبلغ لغايته ولا انقطاع لعمده والصلاة والسلام والتحية والإكرام على خير خلقه وأشرف بريته وحامل وحيه ومبلغ رسالاته سيد المرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد الصلاة والسلام على أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أعداء الله أجمعين. أما بعد، فقد قال الحسين بن علي عليهم الصلاة والسلام: ألا ترون إلى الحق لا يعمل به وإلى الباطل لا يتناهى وليرغب المؤمن في لقاء ربه. صلوات الله على محمد وعلى آله. حضرت سرکار سید الشہداء امام حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کے مختصر خطبے کا یہ ایک جملہ، جس میں امام نے اس دور کے حالات کو پورے خطبے میں بیان کیا، اور پورے خطبے کا نچوڑ یہ اس جملے میں بھی ہے کہ فرمایا کہ کیا تم دیکھتے نہیں، اپنے لشکر کو اور لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ کیا تم دیکھتے نہیں کہ حق پر عمل نہیں کیا جا رہا ہے اور باطل سے روکا نہیں جا رہا ہے، اور ایسے وقت میں کہ جب حق پر عمل نہ ہو رہا ہو اور باطل سے نہ روکا جا رہا ہو، تو ایک مومن حق کی راہ میں قربانی دے دینے اور اپنے آپ کو اپنے پروردگار کی ملاقات کرنے کی آرزو کرتا ہے، اور اسی آرزو کے لیے حسین ابن علی سلام اللہ علیہ نے کربلا کا راستہ طے کیا. لقائے پروردگار کی آرزو اور لقائے رب کی رغبت نے حسین ابن علی کو مکہ چھوڑنے پر مجبور کیا اور کربلا آنے پر مجبور کیا، لیکن اس طرح سے کہ تاکہ حق کے لیے یہ قربانی دی جائے، اور صرف حق کے لیے قربانی نہ دی جائے بلکہ جب بھی حق و باطل کے درمیان میں جنگ چھڑے تو ایک حسینیت کا نمونہ موجود ہو، جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کربلا میں چھوڑا. اور آپ کے سامنے عرض کیا گیا کہ جب بھی جس سرزمین پر بھی حق و باطل کی جنگ ہو، البتہ لازم یہ ہے کہ وہ جنگ حق و باطل کے درمیان میں ہو. اگر جنگ خود باطل کے درمیان میں ہو تو وہاں کہا گیا کہ تم اپنے آپ کو نہ اپنی دولت کو مدد کے لیے دو، نہ اپنی طاقت کو مدد کے لیے دو،
تم وہاں پر خاموش ہو کر اونٹ کے 2 سالہ بچے کی طرح بیٹھے رہو. یہ کلام امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ کن فی الفتنہ کابن اللبون، فتنوں میں تم ابن لبون کی طرح، ابن لبون یعنی اونٹ کا وہ بچہ جو 2 سال تھا جس کی عمر کم ہے، کہ لا زہرا فیرکب ولا زرعا فیہلب، کہ نہ تو اس کی پیٹھ ابھی اتنی مضبوط ہے کہ اس پہ سوار ہوا جائے، نہ تو ابھی وہ دودھ دے سکتا ہے، دودھ دینے کی صلاحیت بھی اس کے اندر اٹھنے کے اندر نہیں ہے. یعنی یہ کہ نہ اپنی طاقت کو استعمال ہونے دو اور نہ ہی اپنی دولت کو استعمال ہونے دو. اگر فتنوں کی جنگ ہو، اگر حق و باطل کی جنگ ہو، اگر حق و باطل کی جنگ ہو تو حسینیت کا راستہ آج بھی موجود ہے کہ باطل کو شکست دینے کے لیے حق کا ساتھ دو. اس کی گفتگو آج تھوڑی کی جائے گی کہ تیسرا مرحلہ یہی ہے، لیکن اس مرحلے میں داخل ہونے سے پہلے یہ وضاحت لازم ہے کہ جہاں حق اور باطل کا معرکہ ہو وہاں پر حق کا ساتھ دینا لازم ہے، لیکن اگر باطل اور باطل لڑ رہے ہوں تو وہاں پر اپنوں کو بچا کے رکھو، اس میں اپنے آپ کو نہیں ڈالو، نہ اپنی دولت کو ڈالو، نہ اپنی طاقت کو ڈالو، نہ اپنی صلاحیتوں کو ڈالو، وہاں اونٹ کے 2 سالہ بچے کی طرح رہو. کیونکہ فتنہ ہے، فتنہ معلوم کیسے ہو کہ فتنہ ہے یا نہیں ہے؟ کہ معلوم ہونے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ جہاں جنگ اپنے لیے لڑی جا رہی ہو وہ فتنے کی جنگ ہے، اور جہاں جنگ حق کے لیے لڑی جا رہی ہو، جہاں جنگ میں الہی رنگ ہو، معیار پہلے بتا کے آ چکے ہیں آپ کی خدمت میں، جہاں ناس کی منفعت کے لیے ہو، لوگوں کے فائدے کے لیے ہو، یعنی ایک طرف لوگوں کے فائدے کی باتیں ہوں دوسری طرف لوگوں کے نقصان کی باتیں ہوں، تو یہ سمجھ لو کہ جہاں لوگوں کے فائدے کی بات ہے وہ حق ہے، جہاں لوگوں کے نقصان کی بات ہے وہ باطل ہے. یہ قرآنی معیار تھا، یہ قرآنی معیار آپ کی خدمت میں پیش کر چکے. لیکن اگر لوگ اپنے نفس کے لیے جنگ لڑ رہے ہوں، اپنی خواہشات کے لیے جنگ لڑ رہے ہوں، اپنی منفعت کے لیے جنگ لڑ رہے ہوں، اپنے نام و نمود کے لیے جنگ لڑ رہے ہوں، اپنے خاندان کے لیے جنگ لڑ رہے ہوں، اپنی قوم کے لیے جنگ لڑ رہے ہوں، اپنی زمین کے لیے، تو یہ ساری چیزیں لازم نہیں ہے کہ حق ہوں، بلکہ اگر اس میں اپنا کچھ آ جائے گا تو یہ حق نہیں ہوگا. حق وہی ہوگا جس کا کوئی نہ کوئی تعلق اللہ سے ہو، جس کا ربط اللہ سے ہو. اور یہ آپ کے سامنے عرض کرتے آئے کہ حسین ابن علی سلام اللہ علیہ کی جنگ حق کی جنگ باطل کے مقابلے میں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کربلا معلہ میں حسین ابن علی کا ہر قدم، ہر زبان، ہر قول، ہر عمل، ہر اقدام سب کے سب اللہ کے لیے تھے، لہذا حق ہے. اور مقابلے میں جو کچھ تھا وہ کچھ لوگ چند سکوں کی لالچ میں آئے تھے، کچھ لوگ یزید سے ڈر کے آئے تھے، کچھ لوگ ابن زیاد سے ڈر کے آئے تھے، کچھ لوگ باغوں میں چھپے ہوئے تھے، پکڑ پکڑ کے لائے گئے تھے، کہیں خوف تھا تو کہیں لالچ تھی تو کہیں دھوکہ تھا، یہ سارے باطل راستے تھے. لیکن ادھر حسین ابن علی کے لشکر میں جو لوگ آئے تھے سب آگاہی کے ساتھ آئے تھے، سب بصیرت کے ساتھ آئے تھے، سب جانکاری کے ساتھ آئے تھے، سب اللہ کے لیے آئے تھے، سب اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے. یہ کلمات بھی آپ کے سامنے خود امام حسین علیہ السلام کے کلام سے پیش کیا جا چکا کہ وہ جو اللہ سے ملنے کی آرزو رکھتا ہے وہی میرے ساتھ چلے اور وہی کربلا تک آئے. تو حق کا پہلا مرحلہ آپ کے سامنے، حق و باطل موضوع آپ کے ذہن میں رہے کہ حق و باطل کی جنگ میں لازم ہے حق کا ساتھ دینا، کہ اگر حق کا ساتھ نہیں دیا گیا تو مدد ہو جائے گی باطل کی. اس کی وضاحت تھوڑی سی بھی بعد میں کی جائے گی، شاید 3 سال پہلے 4 سال پہلے تھوڑا سا میں عرض بھی کر چکا ہوں، لیکن چونکہ موضوع ہے لہذا تھوڑا سا شاید ایک دو بات ریپیٹ بھی ہو یا ایک دو بات اور آپ کے سامنے اضافہ کی جائے اس میں. یہ کہ حق و باطل کی جنگ میں حتمن حق کا ساتھ دینا ہے، ورنہ باطل کی مدد ہو جائے گی، نہ چاہتے ہوئے بھی باطل کی مدد ہو جائے گی. تو اس کے لیے چند مرحلے طے کرنا ضروری. پہلا مرحلہ یہ ہے کہ ہم صحیح طریقے سے حق کو پہچانیں، ایسا نہ ہو کہ یہ سمجھ رہے ہوں کہ ہم حق کا ساتھ دے رہے ہیں لیکن باطل کا ساتھ دے رہے ہیں، یہ خطرہ ہے. چونکہ بہت سارے لوگ واقعی مخلص ہیں، خلوص سے کام کر رہے ہوتے ہیں، خلوص سے خرچ کر رہے ہوتے ہیں، خلوص سے واہ واہ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر حق کی پہچان نہیں ہے تو ممکن ہے خوارج کے طریقے سے جا کے اپنی جان بھی دے دیں، حق سمجھتے ہوئے جان دیں لیکن باطل پہ جان دی. مسئلہ جو ہے یہ سیریس ہے، سنجیدہ مسئلہ ہے.
لہذا حق کے معیاروں کو پہچانیں، حق کے معیار آپ کے سامنے پیش کر لیے گئے کر دیے گئے کہ وہ معیار جو قرآن نے بیان کیے، وہ معیار جو رسول اللہ دے کے گئے اور چھوڑ کے گئے، ان معیاروں کے ذریعے سے حق کو پہچانا جائے کہ جو باتیں قرآن کے اصولوں سے ملتی ہوئی ہوں، جو باتیں انبیاء کے راستوں سے ملتی ہوئی ہوں، جو باتیں اہل بیت کی زندگی سے ملتی ہوئی ہوں، جو باتیں منفعت بخش ہوں تمام ناس کے لیے، نہ یہ کہ تقسیم کر دی جائے اپنوں میں غیروں میں۔ قرآن کہتا ہے اما ما ينفع الناس، جو لوگوں کے لیے فائدہ مند ہو۔ مثال بھی آپ کے ذہن میں انشاءاللہ ہے، حق و باطل کی مثال قرآنی، حق و باطل مثال ذہن میں رہے کم سے کم۔ حق یعنی پانی جو ٹھہر جاتا ہے، جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے، باطل یعنی وہ جھاگ اوپر کی کہ جو قوم کو کسی کو فائدہ نہیں پہنچاتی۔ ہاں کھیلنے کے لیے، تفریح کرنے کے لیے، مزے کرنے کے لیے ہوتی ہے، لیکن کسی کو اس سے فائدہ نہیں پہنچتا، کسی کی پیاس نہیں بجھتی، کسی کو طہارت نہیں ہوتی، کسی کا کھانا نہیں پکتا، کسی کے پیٹ نہیں بھرتا، یہ فقط بچوں کے کھیلنے کے لیے ہے۔ تو کبھی کبھی ہم بھی بچوں جیسے ہو جاتے ہیں، حتیٰ ممبر پر بھی آتے ہیں، فرش ادا پہ بھی آتے ہیں، صرف کھیلنے کی فکر میں ہوتے ہیں، جھاگ میں لگے ہوتے ہیں، جھاگ بیان کرتے ہیں، جھاگ دیتے ہیں، جھاگ لیتے ہیں، جھاگ پہ اچھلتے ہیں، جھاگ پہ واہ واہ کرتے ہیں، لیکن وہ نہیں ڈھونڈ رہے ہوتے کہ ما ينفع الناس، جس کے لوگوں کو فائدہ پہنچے۔ اور یہ تاکید کر رہا ہوں بار بار، اس لیے تاکید کر رہا ہوں کہ قرآن کی آیت یہ پڑھنا چاہ رہا تھا، کہ قرآن کی آیت میں نہیں پڑھی اس دن آپ کے سامنے، کہ وہ باتیں ہوں جو ما ينفع الناس ہوں، سب کے فائدے کی ہوں۔ قرآن یہ نہیں کہہ رہا کہ صرف مومنوں کے فائدے کی، صرف میرے بندوں کے فائدے کی، صرف سجدہ کرنے والوں کے فائدے کی۔ اصل قرآن نازل ہوا ہدن للناس، لوگوں کے فائدے کے لیے، لوگوں کی ہدایت کے لیے۔ ہاں اب یہ کہ کچھ لوگ ہدایت نہ لینا چاہیں تو وہ خود ہی اپنے آپ کو محروم کر رہے ہیں، لیکن کم سے کم یہاں سے باتیں وہ ہوں جو لوگوں کے فائدے کے لیے ہوں، لوگوں کے درمیان میں نہ نفرت پھیلائی جائے، نہ لوگوں کو دور کیا جائے، نہ لوگوں کو لڑایا جائے، نہ کینے پیدیا گئے، بلکہ لوگوں کے فائدے کے لیے ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کہتا ہے کہ کن تم خیر امتن، یہ آیت پہ توجہ کریں، جلدی سے پڑھ کے گزرتے ہیں، کن تم خیر امتن اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو جن کو بنایا گیا ہے ناس کے لیے۔ تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، بہترین امت ہونے کی دلیل یہ ہے کہ تم بہترین امت اسی وقت ہو جب تمہاری باتیں ناس کے لیے ہو۔ ناس کے معنی سب کو معلوم ہے نا، ناس یعنی جس میں سارے انسانوں کے لیے ہو، تمام بشریت کے لیے ہو۔ یہ بات کی وضاحت پہلے کی جا چکی ہے، ہمارے ایک بزرگ کل کہہ بھی رہے تھے کہ وضاحت کی جائے، لیکن ابھی شاید فرصت نہ ہو، بعد میں پھر کی جائے گی، کہ جو یہ جملہ کہتے ہیں حسینیت قربانی امام حسین علیہ السلام کی پوری بشریت کے لیے ہے، پوری انسانیت کے لیے ہے، ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھتے ہیں، وضاحت رہ جائے قرض ہمارے اوپر، کہ کیونکہ حسین ابن علی سلام اللہ علیہ نے جو آ کے قربانی دی ہے، وہ ان ویلوز اور ان اقدار کو زندہ کرنے کے لیے جو تمام بشریت کے فائدے میں ہے۔ چونکہ اگر یزیدیت کے ظلم کے سائے میں انسان زندگی گزارے گا تو جس چیز کو سب سے زیادہ خطرہ ہوگا وہ ویلوز ہوں گی، وہ اقدار ہوں گے، وہ معروف ہوگا۔ اور امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نکلا ہوں، اريد ان اعمر بالمعروف، میں اقدار کو زندہ کرنا چاہتا ہوں۔ کس کی اقدار؟ انبیاء کے اقدار کو، رسول اللہ کے اقدار کو۔ میں چاہتا ہوں کہ اپنے بابا، اپنے جد رسول اللہ اور اپنے بابا علی ابن ابی طالب کی سیرت پہ چل کر وہ ساری چیزیں زندہ کروں جو ان 50 سالوں میں ختم ہو گئی ہیں۔ اور ابھی یزیدیت کے زمانے میں آنے کے بعد یہ خطرہ بڑھ گیا ہے، یزیدیت کے دور میں آنے کے بعد خطرہ اس لیے بڑھ گیا ہے کہ اس کے پہلے جو لوگ تھے کم سے کم وہ ظاہر کی رعایت کرتے تھے، ظاہر کا خیال رکھتے تھے، آ کے نمازیں پڑھا کرتے تھے، آ کے قرآن کی باتیں کیا کرتے تھے، اندر جو کچھ بھی تھا لیکن ظاہر کا خیال رکھتے تھے۔ لیکن یزید وہ آیا کہ جس کے لیے امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ معلن بالفسق، یہ علل اعلان فسق و فجور کرتا ہے، علل اعلان، وہ بھی اسلام کے نام پر، وہ بھی تخت اسلامی پر بیٹھ کر، معلن بالفسق، شارب الخمر، قاتل النفس المحرمہ، معلن بالفسق، یہ سارے کلمات جو امام نے دہرائے۔ پہلے ہی دن کہا کہ میں نکل رہا ہوں 26 رجب کی رات میں، اس لیے نکل رہا ہوں کہ یہ یزید وہ ہے کہ جس کو ساری دنیا جانتی ہے کہ شراب پیتا ہے، علل اعلان فسق و فجور کرتا ہے، علل اعلان۔
نفس محترمہ کو قتل کرتا ہے علی الاعلان، نفس محترمہ کے قتل کرنے کا خط بھیجا ہوا ہے علی الاعلان۔ لہذا حسین ابن، البتہ اور بھی بہت ساری وجوہات ہیں جو پہلے کبھی بیان بھی کی گئی ہیں، انشاءاللہ اور آپ کے سامنے بیان ہوتی رہیں گی، ان مجلسوں میں نہیں، ابھی فرصت نہیں ہے، انشاءاللہ پھر کبھی اور کسی اور جگہ پر۔ لیکن یہ نکات جاننا ضروری ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے آ کر بتایا کہ کیوں یہ جنگ لازم ہے اور کیوں اس جنگ کے لیے نکلے ہیں، اور جو کچھ لے کے نکلے ہیں اور جو کچھ کر رہے ہیں وہ کسی خاص گروہ کے لیے نہیں، یہ کربلا میں جو کچھ بھی حسین ابن علی نے پیش کیا ہے وہ پوری بشریت کے لیے ہے۔ کیونکہ کربلا کی جنگ تلواروں کی جنگ نہیں تھی، کربلا کی جنگ اسلحوں کی جنگ نہیں تھی، کربلا کی جنگ جنگجوؤں کی جنگ نہیں تھی، کربلا کی جنگ اقدار کی جنگ تھی، کربلا کی جنگ ویلوس کی جنگ تھی، کربلا کی جنگ حق کی باطل کے مقابلے میں جنگ تھی۔ لہٰذا جب تک حق باقی ہے، حق پوری انسانیت کے لیے ہے اور حسین ابن علی کا احسان پوری بشریت کے لیے ہے۔ جب تک ویلوز باقی ہیں، جب تک لوگ عدالت پسند ہیں، جب تک لوگ حق چاہتے ہیں، جب تک لوگ سچائی چاہتے ہیں، جب تک لوگ خیر چاہتے ہیں، تو ان سب میں حسین ابن علی کا کردار ہے۔ کیونکہ اتنی بڑی حکومت میں اگر یزید کی حکومت ان تمام باطل اقدار کے ساتھ ہوتی تو دنیا انہی اقدار میں کھنچتی چلی جاتی، پھر کوئی حق کا نام لینے والا نہ رہ جاتا۔ اب اس کے وجوہات تھوڑا اور بھی ہیں، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض ہوتے رہیں گے۔ بس کربلا کی جنگ حق و باطل کی جنگ ہے، حق وہ ہے جو سب کے لیے فائدہ مند ہو، منفعت بخش ہو۔ جب یہ پہچان لیا تو دوسرا مرحلہ جو کل آپ کے سامنے بیان کیا گیا، دوسرا مرحلہ ہو جاتا ہے کہ حق کو جیسے ہی پہچانا حق کے سامنے تسلیم ہو جائیں، بیچ میں سوچے نہیں۔ کوفے میں کچھ لوگ سوچ رہے تھے کہ جائیں کہ نہ جائیں، کوفے کے لوگ پہچانتے تھے کہ حق حسین ابن علی ہیں، لیکن جانے کے بارے میں سوچ رہے تھے، جائیں گے تو پکڑے جائیں گے، جائیں گے تو مارے جائیں گے، جائیں گے تو بچے یتیم ہو جائیں گے۔ حق کو پہچاننے کے بعد اگر سوچا جائے گا تو کوئی نہ کوئی حسین ابن علی کربلا میں شہید کر دیا جائے گا۔ لہذا حبیب نے مظاہر کی طرح کچھ سوچے بغیر، وہ جو کبھی آپ سنتے ہیں کہ میں سوچ رہا ہوں، وہ صرف بیوی کو بتانے کے لیے تھا، ورنہ حبیب سوچتے نہیں ہیں۔ حبیب کے پاس اگر حسین ابن علی کا خط آ گیا تو بس جانا ہے، البتہ وہ پہلے ہی سے جانے کی تیاری تھی۔ یہ تو کسی انسان کی عظمت بتانی تھی کہ حبیب وہ ہے کہ جس کو حسین ابن علی خط لکھ رہے ہیں۔ لہذا جس دن جس لمحے حق کی معرفت ہو گئی تو معرفت اور تسلیم کے درمیان میں فاصلہ ہوگا تو بیچ میں کہیں نہ کہیں شیطان آ سکتا ہے، اور شیطان آ کر حق کی معرفت کو بھی مشکوک کر دیتا ہے، پھر کنفیوز کر دیتا ہے انسان، جو اس نے سمجھا تھا وہ بھی کنفیوز ہوتا ہے، کیونکہ دوسرے لوگ کہتے ہیں یہ بھی حق ہے، یہ بھی حق ہے، یہ بھی حق ہے، پھر حق حق کے درمیان میں وہ نہیں سمجھ پاتا حق و باطل کے درمیان میں کیا حق ہے کیا باطل ہے۔ لہذا حق آنے کے بعد اس کے سامنے تسلیم ہونے کے مرحلہ، جس طرح سے جناب موسیٰ کے سامنے باطل لوگ، باطل جادوگر باطل کی حمایت کرنے کے لیے آئے تھے، فرعون کی مدد کرنے کے لیے آئے تھے، لیکن جیسے ہی معلوم ہوا کہ نہیں حق موسیٰ ہیں تو یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ آمنا برب العالمین برب موسیٰ و ہارون، ہم ایمان لائے، اور اس کے بعد کہا کہ مارا جائے گا، قتل کیا جائے گا، ہاتھ کاٹے جائیں گے، پیر کاٹے جائیں گے، سولی دی جائے گا، اب مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے، لا زائرہ اب اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ انا الی ربنا منقلبون، ہم اپنے پروردگار کی طرف پلٹ چکے ہیں۔ یہاں تک منزل کل گئی، تمام ہو گئی، یہ دوسرا مرحلہ طے ہو گیا کہ فوراً تسلیم ہے۔ اب اس پہ آپ تھوڑا اور کیجئے گا، چونکہ مجھے بحث کو جلدی آگے بڑھانا ہے، ختم کرنا ہے، ورنہ یہ بحث اور یہ سلسلہ اہم ہے کہ حق کے سامنے کس طرح تسلیم ہو جائے۔ تسلیم کی بحث واقعی ایک اہم بحث ہے، لیکن ہم تیسرے مرحلے میں داخل ہوتے ہیں کہ تسلیم ہونے کے بعد پھر کیا کریں۔ کچھ لوگ وہ ہیں جنہوں نے پہچان لیا، بیٹھے رہے، تسلیم نہیں ہوئے، کیوں؟ اس لیے کہ ان کی اپنی منفعتیں خطرے میں تھی، ان کو نقصان ہو رہا تھا، جانتے تھے لیکن تسلیم نہیں ہوئے، اس کی مثال دو دن پہلے دی جا چکی۔ کچھ لوگ وہ ہیں کہ جنہوں نے اپنی منفعتوں کی فکر نہیں کی، تسلیم بھی ہو گئے، کہا ہاں حق ہے، ہم حق کو مانتے بھی ہیں، تو کیا حق کا حق ادا ہو گیا؟ سوال۔ یہ دو مرحلہ طے کر لینے کے بعد حق کا حق ادا ہو گیا، کہا نہیں ابھی حق کا حق ادا نہیں ہوا،
حق کا حق یہ ہے کہ تسلیم ہونے کے بعد حق کی حمایت بھی کی جائے۔ حق کے سامنے تسلیم ہونے ہو کر گھر میں بیٹھا نہ جائے، توجہ کریں، تسلیم ہونے کے بعد گھر میں خاموشی سے بیٹھا نہ جائے بلکہ حق کی حمایت کی جائے، حامی بنا جائے حق کا۔ یہ حق کا تیسرا مرحلہ ہے، کیونکہ اگر حق کی حمایت نہ کی جائے، جو بہت سارے لوگ ہیں جو حق کے سامنے، حق کو جانتے بھی ہیں، حق کے سامنے تسلیم بھی ہو چکے ہیں لیکن حق کی حمایت کے لیے قدم نہیں اٹھاتے ہیں، تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اہل مدینہ جانتے بھی تھے کہ حسین ابن علی حق ہیں، وہ تسلیم بھی کرتے تھے کہ حسین ابن علی حق ہیں، مکے کے لوگ جانتے تھے کہ حسین ابن علی حق ہیں، مکے کے اتنے سارے حاجی وہ تسلیم بھی کرتے تھے کہ حسین ابن علی حق ہیں، آ کے بار بار مشورے بھی دیتے تھے کہ آپ اپنی جان کو بچائیں، آپ رک جائیں، آپ یہاں جائیں، آپ وہاں جائیں، کیونکہ جانتے بھی تھے کہ حق ہیں اور تسلیم بھی تھے حسین ابن علی کے سامنے، لیکن تیسرا مرحلہ طے کرنے کی جرات نہیں تھی کہ جب مان لیا کہ حق ہے اور تسلیم بھی کر لیا تو حق کی حمایت کرنے کے لیے نکلے کیوں نہیں۔ یہ تیسرا مرحلہ ہے، کیوں نہیں؟ معرفت بھی تھی اور سبمشن بھی تھا، تسلیم بھی تھے، لیکن تیسرے مرحلے میں ناکام ہو گئے۔ یہی مراحل کو میں صرف اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ ہم یہ دیکھتے چلے جائیں کہ جب ہمارے سامنے حق و باطل کا مرحلہ آتا ہے کہ تو کہاں پر مجھے روک دیا جاتا ہے، جب روکا جائے تو اس کے آگے کہاں بڑھنا ہے۔ اگر کہیں صرف معرفت پر روک دیا جائے تو ایک قدم آگے بڑھانا ہے کہ معرفت تو ہو گئی ہے تو تسلیم بھی ہو جائیں، اگر تسلیم بھی ہو گئے ہیں، سبمشن بھی کر لیا ہے حق کے سامنے، یہ مجبوراً انگریزی کا لفظ استعمال کرتا ہوں چونکہ بھائی ابھی تسلیم کے لفظ بہت سارے لوگوں کے لیے واضح نہیں ہے اور فرصت بھی اتنی زیادہ نہیں کہ وضاحت کی جائے۔ اگر تسلیم بھی ہو گیا ہے تو تسلیم ہو کے بیٹھ نہ جائیں۔ اگر حر یہ کہتا کہ حسین ابن علی حق ہیں اور حق کو مان بھی لیتا لیکن حق کو مان کے جا کر اپنے خیمے میں بیٹھ جاتا تو حر بن جاتا، کہ ہم تلوار نہیں چلائیں گے، جنگ نہیں لڑیں گے، عمر سعد تو جنگ لڑنا چاہ رہا ہے تو جا کر لڑ، لیکن میں اس جنگ کو نہیں لڑوں گا کیونکہ حسین ابن علی حق ہیں۔ ہاں حق ہیں اور حق کو تسلیم بھی کر لیا کہ حق ہیں، اور یہ کہہ کے جا کر اپنے خیمے میں بیٹھ گیا تو کوئی حر کو قتل نہیں کرتا۔ حر کم سے کم اتنا بڑا انسان تھا اس لشکر میں کہ کوئی خیمے میں آ کر حر کو قتل نہیں کرتا، لیکن حر اس وقت تک دو مرحلے تو طے کر چکا ہوتا، تیسرا مرحلہ حق کی حمایت کرنے کا طے نہ ہوتا، اور جب تک حق کی حمایت کا مرحلہ طے نہ ہو تب تک کوئی حر نہیں بن پاتا۔ چونکہ عمر سعد کے لشکر میں ایسے لوگ موجود تھے جنہوں نے یہ کہا کہ اگر حر نے جاتے جاتے مجھ سے بتا دیا ہوتا تو میں بھی حر کے ساتھ چلا جاتا۔ نام میں پہلے بتا چکا ہوں، قرہ ابن قیس ایک نام تاریخ میں آیا، ایسے نام اور بھی ہیں، ہیں اور نام۔ شب عاشور میں حسین ابن علی کی عبادتوں کو دیکھ کے بہت سارے لوگ سمجھ گئے تھے کہ حسین کیا حق ہے، لوگ تو باقی کہہ کے لائے گئے لیکن یہ تو رسول اللہ کا نواسا ہے۔ ظہر عاشور حسین ابن علی کے سجدوں کو تیروں کے درمیان میں دیکھ کے سمجھ گئے تھے کہ ایسے تیروں کے درمیان میں حق کے سوا کوئی سجدہ نہیں کر سکتا۔ تو عمر سعد کے لشکر میں بہت سارے لوگ سمجھ گئے تھے، مان بھی لیا تھا کہ حسین ابن علی حق ہیں، لیکن وہ ماننے کے بعد بھی حر نہیں بن پائے، قرہ ابن قیس بن کے رہ گئے۔ نام میں ایک لے رہا ہوں چونکہ ایک نام تاریخ میں آیا ہے اور بہت سارے لوگوں کے نام نہیں آئے، بہت سارے لوگوں کی تاریخ میں ذکر نہیں ہوا، لیکن ہاں بعد میں جب جا کے تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ 12,000 لوگوں نے جا کے جو جانے دی تھی اس میں بہت سارے لوگ ایسے بھی تھے جو وہاں سمجھ گئے تھے کہ حسین ابن علی حق ہیں، حسین ابن علی کے سامنے تسلیم بھی ہونا چاہیے، لیکن اتنی جرأت نہیں تھی کہ نکل کر آئیں اور آ کر کہیں کہ نہیں آج حسین ابن علی کی حمایت بھی کرنا ہے۔ چونکہ تسلیم ہونے میں کوئی خطرہ نہیں ہے، جب تک تسلیم کا مرحلہ ہے اس وقت تک اپنا ممکن ہے ذاتی نقصان ہو جائے لیکن کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اگر مدینے کے یہودی آ کر رسول اللہ کے سامنے تسلیم ہو جاتے تو ان کا کچھ ذاتی نقصان مال کا ہو سکتا تھا کہ اب رسول اللہ کی حکومت ہے تو ٹیکس دینا پڑے گا،
اور رسول اللہ کی حکومت ہے تو ان کی بات ماننی پڑے گی، رسول اللہ کی حکومت ہے تو ان کو اپنا حاکم ماننا پڑے گا. ممکن ہے ان کا کچھ ذاتی اور وہ بھی مادی فقط، نہ کہ مانوی، چونکہ مانوی فائدہ ہی فائدہ تھا، یہ ہو جاتا. لیکن تسلیم ہو کے بیٹھنے میں کوئی خطرہ نہیں تھا. لیکن اگر حق کی حمایت کرنے کے لیے آئیں گے پھر کیا ہوگا؟ اس کا نمونہ اتفاق سے مدینہ ہی میں، توجہ کریں، مدینہ کے لوگ رسول اللہ کے مدینہ آنے سے پہلے سب کے سب حق کو پہچان بھی چکے تھے، حق کے سامنے تسلیم بھی ہو گئے تھے. یہاں جب تک حق کے سامنے تسلیم تھے ان کو کوئی خطرہ نہیں تھا، لیکن جب کہا کہ یا رسول اللہ آپ مدینہ آ جائیں ہم آپ کی حمایت کریں گے، تو رسول اللہ کی حمایت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی جانیں دینی پڑیں گی، اپنے جوانوں کی قربانی دینی پڑے گی، بچوں کو یتیم کرنا پڑے گا، عورتوں کو بیوہ کرنا پڑے گا. حق کی حمایت تو یوں ہی نہیں ہوتی. مدینے والوں نے کہا ہم ان سب کے لیے تیار ہیں، یا رسول اللہ آپ مدینے آ جائیں، اور کیا کیا یہ سب کام. اور مسئلہ یہی ہے کہ اتنا عظیم مدینہ جس نے رسول اللہ کے ساتھ اتنا عظیم کردار ادا کیا تھا انصار و اصحاب نے، وہ مدینہ 50 سالوں میں اتنا کیوں تبدیل ہو گیا کہ جب حسین ابن علی نکلے تو مدینے سے خاندان کے سوا ایک فرد بھی نہیں نکلا. کیوں؟ اس لیے کہ 50 سالوں میں اتنی تبدیلی آ گئی تھی کہ لوگ حق کو جانتے اور تسلیم ہوتے ہوئے بھی حمایت کرنے کی جرات کھو بیٹھے تھے. یہ بات کیوں کی جا رہی ہے؟ کہ اس خطرے میں ہم بھی پڑ سکتے ہیں کہ ممکن ہے کہ حق کو جان بھی لیں، حق کو پہچان بھی لیں، تسلیم بھی ہو جائیں، لیکن جب حمایت کرنے کی باری آئے تو صرف اس ڈر کے مارے کہ کہیں کچھ کہہ نہ دیا جائے، کہیں کوئی اعتراض نہ ہو جائے، کہیں میرے خلاف نہ بول دیا جائے. یہاں تو کسی کو میدان کربلا کی طرح قتل نہیں کیا جا رہا ہے، یہاں بہت ہوگا دو چار باتیں کہہ دی جائیں گی، اس کے سوا تو اور کچھ نہیں ہونے والا، دو گالیاں دے دی جائیں گی، یہی ہوگا. لیکن امام حسین علیہ السلام کا جملہ یاد رہے کہ کہیں پر، اللہ اکبر، کل پڑھ چکے ہیں دوسری مجلس میں کہ الموت خیر من العار، یہ جملہ تو آپ سب کا سنا ہوا کہ موت ذلت سے بہتر ہے. اس کے بعد دوسرا جملہ فرمایا والعار خیر من النار، یہ جملہ نہیں سنتے آپ عام طور سے، والعار خیر من النار. اگر حق کے لیے لوگوں کی بری باتیں سننی پڑے اور اسے لوگ ذلت کہہ رہے ہوں تو یہ بہتر ہے کہ حق کے وقت میں خاموش ہو کے جہنم کا سودا کیا جائے. آر بہتر ہے جہنم سے، نار سے، نار یعنی، نار یعنی جہنم، آر یعنی ذلت، کی جو ذلت حقیقی ذلت نہیں ہے، لوگوں کی نگاہ میں ہے. آپ کو فیس بک پہ کچھ کہہ دیا جائے، یہاں کچھ کہہ دیا جائے، وہاں کچھ کہہ دیا جائے، یہ لوگ کہیں گے یہ تو آر ہے. کہ اگر ایسی آر ہے جو حق کے لیے آ رہی ہے تو یہ اس جہنم سے بہتر ہے کہ حق کا سپورٹ نہ کرنے کی بنیاد پر جو ملنے والی ہے. اب وہ حدیث آپ دوبارہ پڑھ لیں جو میں پہلے پیش کر چکا ہوں کہ امام حسین علیہ السلام نے یہ بھی راستے ہی میں حدیث بیان کی تھی اور رسول اللہ کی حدیث بیان کی تھی کہ جو بھی دیکھے کہ کوئی ظالم حاکم مستحلا لحرم اللہ ناقضا لعہد اللہ مخالفا لسنت رسول اللہ یعمل فی عباد اللہ بالاثم والعدوان، اگر دیکھیں کہ کوئی آ کر رسول اللہ کی سنتوں کی مخالفت کر رہا ہو، حلال کو حرام کر رہا ہو، حرام کو حلال کر رہا ہو، اور عہد خدا کو توڑ رہا ہو، وہ کہیں بھی کر رہا ہو، کسی بھی مقدس سے مقدس جگہ پہ کر رہا ہو، اگر وہ ممبر پہ کر رہا ہو، اگر وہ فرش پہ کر رہا ہو، اگر وہ رسول اللہ کی مسند پہ بھی بیٹھ کے کر رہا ہو، اور یہ کرتا ہوا کوئی دیکھے، ولم یغیر بفعل ولا قول، اور اس کے اندر کوئی تبدیلی نہ آئے، نہ عمل سے نہ زبان سے، نہ وہ زبان سے کچھ بولے نہ وہ عملی طور پہ کچھ کرے، تو کانا حقا علی اللہ ان یدخلہ مدخلہ، تو اللہ کو یہ حق حاصل ہے کہ اس خاموش انسان کا انجام وہی کرے جو اس ظالم کا انجام ہو. معتبر حدیث ہے، فرزند رسول اللہ نے نقل کیا ہے پورے مجمع کے سامنے، امام حسین علیہ السلام نے نقل کیا اس حدیث کو رسول اللہ سے، یہ سمعت جدی رسول اللہ یقال، رسول اللہ سے میں نے سنا ہے. کہ شیعہ اور سنی دونوں کتابوں میں یہ حدیث تاریخ تبریم بھی موجود ہے اور دیگر بہت ساری کتابوں، معتبر کتابوں موجود ہے، کہ اگر کتنا ہی انسان اچھا کیوں نہ ہو، کتنا ہی انسان دیندار کیوں نہ ہو،
کتنا ہی انسان اپنے آپ کو مومن ہی کیوں نہ سمجھتا ہو، لیکن اگر دین بدلا جا رہا ہو، حرام کو حلال کیا جا رہا ہو، رسول اللہ کی سنتوں کی مخالفت کی جا رہی ہو، اور اس عالم میں اگر وہ خاموش بیٹھا رہے تو گانا حقاً علی اللہ ہے، یا بھی یہاں بھی حق کلمہ استعمال ہو، گانا حقاً علی اللہ ہے اَن يُدْخِلَهُ مَدْخَلَهُ، تو اللہ کو یہ حق حاصل ہے کہ اس خاموش اچھے انسان کا انجام اور ٹھکانہ وہی کرے جو اس ظالم کا ٹھکانہ۔ یعنی یہ تسلیم بھی رہا ہو، لیکن تسلیم ہو جانا کافی نہیں ہے، تسلیم ہو کے گھر میں بیٹھ جانا کافی نہیں ہے، حق کو حمایت چاہیے، تسلیم ہو کر کعبے کا طواف کرنا بھی کافی نہیں ہے، حق کو حمایت چاہیے، تسلیم ہو کر صفا و مروہ کے درمیان میں دوڑنا کافی نہیں ہے، حق کی حمایت کے لیے لازم ہو تو خیمے اور مقتل کے درمیان میں صحیح کی جائے گی، حمایت چاہیے، تسلیم ہو کر کوفے میں چھپ کے بیٹھ جانا کافی نہیں ہے، حبیب نے مظاہر کی طرح نکلنا پڑے، اس کو کہتے ہیں حمایت، تسلیم ہو کر اپنی جان بچا کر خاموش رہ جانا کافی نہیں ہے، حر کی طرح سے آنا پڑے گا، اس کو کہتے ہیں حمایت۔ کربلا، یہ کربلا یعنی حق کی حمایت، کربلا یعنی حق کی حمایت کے لیے بولنا، دو کم سے کم دو، بولنا اور کچھ کرنا، کیونکہ اگر یہ نہ ہو تب ایک مطلب وضاحت کرنا چاہتا ہوں عزیزو، تھوڑے سے وقت میں، تھوڑا دیر بھی ہو گئی ہے، کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ دوسری مجلس سے پہلے بھی اور اذان سے پہلے بھی گفتگو تمام ہو جائے۔ توجہ کریں، یہاں پر تین طرح کے لوگ ہیں، بہت توجہ کریں، باہر تک بھی لوگ، تین طرح کے لوگ ہیں، کچھ وہ لوگ ہیں جو ایک سماج میں، ایک معاشرے میں خیر چاہتے ہیں، خیر کے لیے تڑپتے ہیں، خیر کے لیے کوڑتے ہیں، خیر کے لیے فکر مند ہیں، خیر کے لیے درد مند ہیں، اصلاح چاہتے ہیں اور اس کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ تعداد ان کی کتنی ہے؟ تعداد کم ہے، آپ کو بھی معلوم ہے، ہم کو بھی معلوم ہے، ان کی تعداد کم ہوتی ہے، زیادہ نہیں ہوتی، کبھی کبھی جوش میں آ جاتے ہیں کچھ لوگ، لیکن پھر جا کے اپنی دکانوں میں لگ جاتے ہیں، اپنے بزنس میں لگ جاتے ہیں، اپنے کام میں لگ جاتے ہیں، اپنے دھندے میں لگ جاتے ہیں۔ کم لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جنہوں نے اپنی زندگی کا شیوا ہی یہ بنا لیا ہو کہ نہیں، حق کی حمایت کرتے رہیں گے، کرتے ہیں، خدا ان کی توفیقات میں اضافہ کرے جو اپنی زبان سے، اپنے قلم سے، اپنے بیان سے، اپنے عمل سے حق کی حمایت کے لیے ہمیشہ فکر میں ہوتے ہیں، لیکن ایسے لوگ کم ہوتے ہیں۔ ایک دوسرا گروہ ہے جو فساد پھیلانا چاہتے ہیں، فساد وانی واقعی فساد پھیلانا چاہتے ہیں، معاشرے میں فساد، معاشرے میں تفرقہ، معاشرے میں اختلاف، معاشرے میں نفرت، معاشرے میں جنگ، معاشرے میں برائیاں، معاشرے میں فسق و فساد، یہ بھی ہے۔ یہ کتنے لوگ ہیں؟ انصاف یہ ہے کہ یہ بھی بہت کم لوگ ہیں، بہت کم لوگ جو واقعی معاشرے میں فساد پھیلانا چاہتے ہیں، جو جان بوجھ کر پھیلانا۔ کچھ لوگ، اب یہ بحث ہم نہیں کرتے کہ کیوں پھیلانا چاہتے ہیں، تو یہ بحث کریں گے تو بات تھوڑا دیر بھی ہو جائے گی اور ابھی سخت بھی ہو جائے گی، ابھی تھوڑا سخت بات ہم نہیں کہنا چاہ رہے ہیں، کچھ بات کہنا چاہ رہے ہیں جو سمجھ میں اچھی طریقے سے آ جائے۔ کچھ لوگ وہ ہیں جو صرف معاشرے کی اصلاح کے لیے حاضر ہیں، یہ جو معاشرے کی اصلاح کی فکر میں ہے، ان کا راستہ معین ہے کہ یہ 1400 سال گزر جانے کے بعد بھی اسی راستے پہ چل رہے ہیں جس پر حسین ابن علی چل کے گئے تھے۔ واضح، امام نے کہا کہ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امتی، میں اصلاح کے لیے نکلا۔ اب یہ اور بات ہے کہ اگر اصلاح کا مذاق اڑایا جائے، کبھی حسین ابن علی کے ممبر ہی سے اصلاح کا مذاق اڑایا جائے، یہ اپنا آپ خود سمجھیں، لیکن حسین ابن علی سلام اللہ علیہ یہ کہہ کے گئے کہ میں اصلاح کرنا چاہتا ہوں، معاشرہ فاسد ہو گیا ہے، یزید کی حکومت سے معاشرے میں فساد آ گیا ہے، میں اصلاح کرنا چاہتا ہوں۔ طریقے بھی امام نے بعد میں بتایا کہ طریقے یہ ہیں،
میں ویلوز کو قائم کرنا چاہتا ہوں، ویلوز کو زندہ کرنا چاہتا ہوں، میں اپنے نانا کی سیرت پہ چلنا چاہتا ہوں، اپنے بابا کی سیرت کو زندہ کرنا، علی ابن ابی طالب کی سیرت کو زندہ کرنا چاہتا ہوں۔ اے کاش کے ممبروں سے رسول اللہ کی سیرت زندہ کی جاتی، اے کاش کے اس ممبروں سے امیر المومنین کی سیرت زندہ کی، انشاءاللہ ہوگی۔ تو ایک لوگ یہ ہیں، بہت کم، بہت تھوڑے سے لوگ ہیں، ہزاروں میں ہم 1% بھی نہیں کہہ پاتے۔ 1% بھی کہیں گے شاید مبالغہ ہو جائے، لیکن چلے 1% مبالغے کے طور پہ کہہ لیں۔ 100 میں 1% ایسے ہوں گے جو دل سے بس اصلاح ہی چاہ رہے ہوتے ہیں، باقی لوگ چاہتے ہیں کبھی پھر جا کے بیٹھ جاتے ہیں، اپنی زندگی میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ دوسرے وہ لوگ بھی 1% ہی ہے، 1% بھی نہیں ہے، یہ بھی مبالغہ سمجھ لیجیے، وہ بھی لوگ 1% سے کم ہیں جو معاشرے میں فساد پھیلانا چاہ رہے ہیں۔ ان کا بھی راستہ معین ہے، ان کا راستہ یزیدوں کا راستہ ہے، ان کا راستہ فرعونوں کا راستہ ہے، جو واقعاً فساد چاہتے ہیں، جو دل سے فساد چاہتے ہیں۔ کبھی کبھی کچھ لوگ آ کر کچھ باتیں کہتے ہیں، لگتا ہے کہ دل سے نہیں کہہ رہے ہیں، لیکن کچھ لوگ دل سے فساد کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، ایسے لوگ دیکھیں، خدا نہ کرے کہ آپ کا پالا پڑے ایسے لوگوں سے، کہ جو دل سے واقعاً معاشرے میں فساد پھیلانا چاہ رہے ہیں، معاشرے میں خرابی چاہ رہے ہیں، دین کا چہرہ بگاڑ رہے ہیں، دین کی شکل بگاڑنے میں لگے ہوئے ہیں۔ خوب، یہ ہم کیوں بیان کر رہے ہیں؟ کہا اس لیے بیان کر رہے ہیں کہ ہم نہ ان کو بیان کرنا چاہتے ہیں ابھی، نہ ان کو بیان کرنا چاہتے ہیں، اصل میں ہم وہ تیسرے گروہ کو بیان کرنا چاہتے ہیں جو کم سے کم 98% ہیں۔ وہ کون ہیں؟ وہ بہت اچھے لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، اچھائی چاہتے بھی ہیں، باطل کو بھی نہیں چاہتے، باطل ان کو اچھا بھی نہیں لگتا۔ کبھی کبھی آپس میں بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں دیکھو یہ غلط ہو رہا ہے، وہ غلط ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ ان لوگوں کی حمایت کرو جو واقعاً اصلاح چاہتے ہیں، تو کہتے ہیں نہیں، اس مشکل میں ہم کو نہ ڈالو، یہ ہمیں نہیں چاہیے۔ توجہ کریں، یہ نعرہ اس لیے لگایا ہے کہ ارادہ ظاہر کر رہے ہیں انشاءاللہ، جو نعرے اسی لیے ہونا چاہیے کہ وہ آ کر ارادے، نعرے ذاکر کو وقفہ دینے کے لیے نہیں، چونکہ ہم کو تو وقفے کی ضرورت ہی نہیں، اتنا آرام آرام سے بولتے ہیں، نہ تھکتے ہیں، نہ پانی چاہیے ہوتا ہے، وہ مشکل نہیں ہے، لیکن ہاں اگر اس لیے نعرہ لگا رہے ہیں کہ انشاءاللہ اس 98% میں نہیں ہوں، اگر اس 98% میں کبھی رہتے ہوں تو وہاں سے نکلیں اہل حق کی حمایت کے لیے حبیب نے مظاہر کی طرح سے، حبیب نے مظاہر کی طرح نہیں نکل پائے تو حر کی طرح سے نکلیں، حر کی طرح نہیں نکلے تو وہب قلبی کی طرح سے نکلیں، نکلیں اس 98% میں نہیں رہیں کہ جو کبھی کبھی اچھی باتیں سن کے کہتے ہیں بڑی اچھی بات ہے، اور کبھی کبھی بری باتیں سن کے کہتے ہیں کہ یہ بات بری تھی، لیکن نہ اچھی بات کی حمایت کے لیے نکلتے ہیں، نہ بری بات کو روکنے کے لیے نکلتے ہیں۔ انہیں 98% لوگوں کو مخاطب کر کے فرزند رسول اللہ کربلا کے میدان میں آگے کہتا ہے الا ترون ان الحق لا یعمل به وان الباطل لا یتناهى عنه، کیا تم دیکھتے نہیں کہ حق پر عمل نہیں کیا جا رہا اور باطل سے روکا نہیں جا رہا ہے؟ حسین ابن علی کی مشکل، توجہ کریں، حسین ابن علی کی مشکل یزید نہیں ہے، وہ خاموش لوگ ہیں جو یزید کے رہنے پر خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ اگر یہ خاموش لوگ نہ ہوتے تو کوئی یزید تخت پر آ ہی نہیں سکتا تھا۔ تو یزید مشکل ہے، لیکن یزید کیوں مشکل بن کے آیا ہے؟ ایک یزید کیوں آیا ہے؟ اس لیے کہ مدینہ خاموش ہے، اس لیے کہ مکہ خاموش ہے، اس لیے کہ کوفہ خاموش ہے، اس لیے کہ بصرہ خاموش ہے، اس لیے کہ اگر کوفے کے لوگوں کو احساس ہوا، خط لکھ دیا، 12,000 خط بھی آ گئے، حق کو مان بھی لیا، حق کو تسلیم بھی کر لیا، حق کو خط بھی لکھ دیا، لیکن جب حق کو حمایت کرنے کی باری آئی تو حسین ابن علی کو تنہا چھوڑ، یہ مشکل تھی حسین ابن علی سلام اللہ علیہ کی، مشکل یہ تھی۔ اور جب تک یہ حالات ہیں تب تک حسین ابن علی کی فریاد بلند ہے کہ حق کی حمایت کرنے والا کوئی ہے؟ یہ حل من مغیث یغیثنا، یا آپ کے درمیان جو کلمہ مشہور ہے حل من ناصر ینصرنا، یہ حسین ابن علی کو اپنی جان بچانے کے لیے کوئی مددگار نہیں چاہیے تھا، جو اپنے 6 مہینے کے بچے کو دفنانے جا رہا ہو، جو اپنے کڑیل جوان بیٹے کو جا کر مقتل میں رکھایا ہو،
جو اپنے 13 سال کے بھتیجے کی لاش کو جا کر مقتل میں رکھایا ہو وہ اپنی زندگی کی کبھی آرزو نہیں کرے گا کہ میرے سب تو مارے گئے کوئی آئے جو مجھے بچا لے۔ اپنے بچانے کے لیے حسین کسی کی مدد نہیں مانگ رہے ہیں، حسین ابن علی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو میرے بعد جب بھی کوئی حق کے لیے اٹھے تو تم ان کوفے جیسے نہ بن جانا کہ حق کے وقت میں خاموش بیٹھے رہیں، حق کی مدد کرنے کے لیے نہ آئے۔ جو حق کی مدد کا وقت ہمیشہ ہے، اور جب بھی حق کی مدد کی جائے گی حسین ابن علی کی مدد کی جا رہی، حل من ناصر ینصرنا۔ جب بھی حق و باطل کے درمیان میں جنگ چھڑے گی، اور یہ جنگ ہمیشہ چھڑے گی، کیونکہ جب تک باطل ہے اور جب تک حق ہے یہ جنگ جاری رہے گی۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ اگر کوئی خاموش بیٹھا ہوا ہے تو یہ سمجھ لے وہ حق ہی نہیں ہے۔ جو حق و باطل کی جنگ جاری ہے، افراد کی جنگ ہے تو وہ باطل کی جنگ ہے، شخصیت کی جنگ ہے تو وہ باطل کی جنگ ہے، انانیت کی جنگ ہے تو باطل کی جنگ ہے۔ اگر انانیت کی جنگ ہو تو وہاں پر خاموش بیٹھے رہو اونٹ کے بچے کے طریقے سے، لیکن اگر حق و باطل کی جنگ ہو تو یہ وہاں پہ یہ نہیں کہنا کہ مجھ سے کیا لینا دینا۔ عزیزو آج دو طرح کی توجہ کریں، ابھی تو اس کے پہلے جب حق و باطل کی باتیں کی جاتی تھیں تو ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھتے تھے، ابھی حتیٰ شیعوں کے درمیان میں باطل پروپیگنڈوں کے ذریعے سے ہمارے بہت ہی اچھے جوانوں کو آ کر راہ باطل پر لگا دیا گیا ہے۔ اچھے جوان ہیں، مخلص جوان ہیں، لیکن دھوکہ کھائے ہوئے ہیں۔ دھوکہ کھائے ہوئے لوگوں کو ڈانٹا نہیں جاتا، دھوکہ کھائے ہوئے لوگوں کو پہلے سمجھایا جاتا ہے، پہلے سمجھایا جاتا ہے دھوکہ کھائے ہوئے لوگ۔ دو طرح کی شیعت آج، بالکل پہلے بھی یہ جملہ دوسرے انداز سے کہہ چکے ہیں لیکن پھر کہنا پڑ رہا ہے، دو طرح کی شیعت آج بہت واضح طور پر موجود ہے۔ ایک شیعت وہ ہے جو شیعت کا سر بلند کر رہی ہے، ایک شیعت وہ ہے جو شیعت ہی کے نام پر شیعت کو رسوا کر رہی ہے۔ ایک شیعت وہ ہے جو دنیا کے ظالموں کے مقابلے میں کھڑی ہے حسین ابن علی کی طرح، ایک شیعت وہ ہے کہ جو نہ چاہتے ہوئے بھی ظالموں کی مدد کر رہی ہے، نہ چاہتے ہوئے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ چاہتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ ایجنٹ ہیں، نہ ایجنٹ ہونا ضروری نہیں ہے، ایجنٹ ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن ایسی باتیں کی جائیں، ایسا عمل کیا جائے کہ جس سے باطل کو فائدہ ہو رہا ہو تو ایجنٹ ہوئے بغیر بھی باطل کی مدد ہو جاتی ہے۔ ایجنٹ ہونا ضروری نہیں ہے، ممکن ہے مخلص بھی آدمی، یعنی واقع ممکن ہے مخلص ہو، بہت سارے لوگ واقع مخلص ہیں، بہت سارے لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے واقع مخلص ہیں، تو ان مخلص لوگوں کو بچانے کی ضرورت ہے۔ لیکن میرا سوال، بچنے کا ایک معیار دے دیتا ہوں عزیزو، شاید یہ معیار مفید ہو ہمارے ایسے جوانوں کے لیے۔ بچنے کا معیار یہ، دو طرح کی شیعت ہے واضح، اب کچھ ڈھکا چھپا نہیں ہے، ٹھیک، کہ خدا افسوسناک ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ کوئی اچھی چیز تو نہیں ہے کہ شیعوں میں آ کر گروہ بنا دیا گیا، شیعوں کو شیعوں کے مقابلے میں لا کر۔ البتہ یہ پہلے عرض کر چکا ہوں کہ یہ سب کیوں ہوا، کیونکہ شیعت اس دور میں اتنی مضبوطی سے آئی ہے کہ ہر باطل کو شکست ہو رہی ہے، اور باطل شیعت کے مقابلے میں آ کے ہار ہار کے اب جب اسے کوئی راستہ نہ ملا تو کہا کہ شیعوں کو توڑ دیا جائے، یہی ہماری فتح ہے، مقابلے میں آ کے جیت نہیں پائے، نہ ایران میں آ کے جیت پائے، نہ سیریا میں آ کے جیت پائے، نہ لبنان میں آ کے جیت پائے، چونکہ حامیان حق موجود تھے وہاں پر۔ حق کی حمایت کرنا ہے تو جا کے لبنان کے جوانوں سے پوچھو کہ حق کی حمایت کیسے کی جاتی ہے، حق کی حمایت کیسے کی جاتی ہے۔ کچھ مہینے پہلے وہاں پہ دیکھا، تین جوان بھائیوں کی قبر ایک ساتھ بنی ہوئی ہے، یہ شہادت ہے، یہ مر نہیں گئے ہیں، جو بھی وہاں جاتا ہے اس کو زندگی بانٹ رہے ہیں۔ حق کی حمایت کرنے کا انداز اگر سیکھنا ہے تو آج جا کے بتائیں جناب زینب سلام اللہ علیہ کہ روضہ یوں ہی نہیں بچ گیا، جناب زینب کے روضہ بچانے کے لیے حق کی حمایت کرنے والے ایسے لوگ تھے، ایسی مائیں تھیں جنہوں نے اپنے جوانوں کی قربانی دی ہیں، حق کی حمایت کی گئی ہے، یوں نہیں بچا ہوا ہے۔
اور باطل آج مشکل میں ہے، آج اپنی جان بچانے کی فکر میں ہے کہ کہاں جائیں کیسے بچیں، ہر ایک سے بھیک مانگ رہا ہے۔ اللہ میں عرض کیا جگہ بھیک مانگ رہا ہے کیسے مجھے بچایا جائے۔ ادلب شہر کی حالت آپ کو معلوم ہے، ابھی کچھ مکار صفت لوگ اور کچھ کمزور صفت لوگ، انہوں نے آ کر پھر بیچ میں آ کے بچاؤ کیا انٹرسٹوں کو بچانے کے لیے، دہشت گردوں کو بچانے کے لیے اور جنگ کو ٹالنے کی فکر میں۔ نہیں، ایک جنگ لازم ہے، اگر حق و باطل کی جنگ ہے تو وہ نہیں ٹلے، وہ لازم ہے۔ یا یہ کہ آپ کسی کی نگاہ میں دہشت گرد جو ہے وہ بچنے کے لائق۔ اب یہی دیکھیں، یہ ڈبل اسٹینڈرڈ دیکھیں، ایک طرف ایک دہشت گردوں سے جنگ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، چھ سال سے پوری دنیا کے میڈیا کو بھر رکھا ہے کہ ہم دہشت گردوں سے جنگ کر رہے ہیں، امریکہ کہہ رہا ہے ہم دہشت گردوں سے جنگ کر رہے ہیں، لیکن جب آج دہشت گردوں کو گھیر کر انہیں ختم کرنے کی باری آئی تو پوری دنیا کی طاقت لگی ہوئی ہے کہ کسی طرح انہیں بچایا جائے۔ یہ ہے دھوکا، یہ ہے فریب۔ تو جناب زینب سلام اللہ علیہا کا روزہ حق ہے، اس حق کو بچانے کے لیے اہل حق نے قربانیاں دیں۔ انہوں نے بتایا ہے کہ حمایت کیسے کی جاتی ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ حبیب نے مظاہر کا راستہ کیسے طے کیا۔ وہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں، ہم اس شہر میں ہیں، ہم اس ملک میں ہیں، ہماری بھی ذمہ داریاں ہیں، ہمارے بھی ماں باپ ہیں، ہمارے بھی بیوی بچے ہیں، اس میں سے پھر کوئی محسن حججی بن کے نہیں نکل پاتا جو دو سال کے بچے کو چھوڑ کے جا رہا ہے کہ بیٹا میں تو جا رہا ہوں، تم بھی بڑے ہونا تو علی ابن ابی طالب کی راہ پہ چلنا۔ اگر علی ابن ابی طالب کی راہ پہ چلو گے تو حق کو کبھی تنہا نہیں چھوڑو گے، پھر وہاں حق تنہا نہیں چھوڑا جاتا۔ تو یہ ایک ایک پرسنٹ لوگ، یہ مشکل نہیں ہیں، مشکل وہ 98% لوگ ہیں کہ جو خاموش بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہی مشکل امیر المومنین کی تھی، یہی مشکل امیر المومنین کی تھی، یہی مشکل حسین ابن علی کی تھی۔ امیر المومنین کی مشکل یہ نہیں تھی کہ امیر المومنین کے مقابلے میں بڑے طاقتور لوگ آ گئے تھے کہ جن سے امیر المومنین کچھ کر نہیں پا رہے تھے، نہ، امیر المومنین کی مشکل یہ تھی کہ مدینے میں خاموش لوگ بہت زیادہ ہو گئے تھے۔ اب یہ جملہ میں نے دہرایا، پہلے 5 سال پہلے کہہ چکا ہوں، امیر المومنین کا درد یہ نہیں تھا کہ مجھ سے حق چھین لے گیا، امیر المومنین کا درد یہ تھا کہ جب مجھ سے حق چھینا گیا تو پورا مدینہ خاموش کیوں بیٹھا رہا۔ درد یہ ہے اور یہ درد آج تک باقی ہے۔ حسین ابن علی کا درد یہ نہیں تھا کہ یزید سامنے آیا ہوا ہے، چونکہ کمزور لوگ ہیں جو باطل سے ڈرتے ہیں، یزیدوں سے ڈرتے ہیں، اور حسین ابن علی کمزور نہیں ہے۔ حسین ابن علی کا درد یہ ہے کہ جب یزید کے مقابلے میں میں کھڑا ہوا تو صرف 72 لوگ کیوں آئے۔ یہی چیز ہے جو رلاتی عزیزو، حسین ابن علی کی تنہائی رلاتی ہے، حسین ابن علی کے جسم پر جو اتنے پتھر چلائے گئے، اتنے تیر چلائے گئے، اتنے تلوار چلائی گئی، یہ تو حسین ابن علی کہتے ہیں آؤ یا تلوار و خزینی، آؤ مجھے لے لو، مجھے تلواروں کی پرواہ نہیں ہے۔ لیکن جو چیز تڑپاتی ہے وہ یہ کہ حسین ابن علی تنہا میدان کربلا میں کھڑے ہو کے آواز استغاثہ کیوں بلند کریں گے، میں تنہا ہوں، حق کا نمائندہ تنہا کیوں ہو جائے جی۔ لہذا حسین ابن علی کی مشکل یہ تھی۔ اس کے اور بھی بہت سارے نمونے پہلے پیش کر چکے ہیں، پھر نہیں پلٹنا چاہتے ہیں عزیزوں۔ یہ مشکل تھی جس کے لیے حسین کہہ رہے ہیں کہ اللہ ترونا، پھر دوہرا رہے ہیں اللہ ترونا الی الحق لا یعمل بہ، کیا تم دیکھتے نہیں کہ حق پر عمل نہیں ہو رہا ہے، والی الباطل لا یتناہ عن، اور باطل سے روکا نہیں جا رہا ہے، اور جب بھی یہ ہوگا تو حسین تنہا ہوں گے۔ 72 لوگ حق کے حامی مل گئے تھے حسین ابن علی کو، 72 لوگ حامی مل گئے تھے، تو بس اس کے بعد حسین ابن علی کو پرواہ نہیں ہے۔ 72 نہ ملتے، ایک ہی ملتا، پھر بھی حسین کو پرواہ نہیں، کیونکہ کوئی بھی نہ ہوتا تب بھی حسین ابن علی مدینے میں تنہا نہیں بیٹھتے، کیونکہ مدینے میں بیٹھ کے ان 98% لوگوں میں حسین شریک نہیں ہونا چاہتے، حسین اس ایک میں آنا چاہتے ہیں کہ جو قیامت تک کے لیے حق کے لیے اٹھ کھڑا ہو۔ لیکن جو لوگ آ گئے، ہاں آ جائیں، حامی
حامی تھے. اب یہ کل آپ کے سامنے جو کہ چوتھا مرحلہ انشاءاللہ کل آپ کے سامنے بیان ہوگا کہ حامی ہو گیا تو حامی کافی ہے, نہیں, اس کے بعد کا بھی مرحلہ باقی. حسین ابن علی کو حامی جو ملے, میں ڈائریکٹ مصائب میں آتا ہوں, ڈائریکٹ اب الفضل العباس مشکیزہ سنبھالے ہوئے تیزی سے آگے بڑھتے جا رہے ہیں, داہنا ہاتھ کٹ گیا. داہنا ہاتھ کٹنے کے بعد فرماتے ہیں کہ واللہ ان قطع تم یمینی انی احامی, یہی حمایت ہے, انی احامی ابدن اندینی, خدا کی قسم, اللہ کی قسم, اگر تم نے میرے داہنے ہاتھ کو کاٹ ڈالا تو پھر بھی میں دین کی حمایت کرتا رہوں گا. یہ جملہ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں لیکن آج اس موضوع کے لیے پڑھ رہے ہیں ضرور کے, آج بھی مصائب کے طور پہ صرف نہیں پڑھ رہے ہیں. انی احامی کا جملہ ابو فضل العباس نے کب بلند کیا؟ انی احامی گھر میں بیٹھ کے نہیں, گھر میں بیٹھ کے حمایت کرنا اور ہے, مقتل میں جا کے داہنا ہاتھ کٹا کے کہنا انی احامی ابدن اندینی, اللہ کی قسم میں دین کی حمایت کرتا رہوں. دین کی توہین نہیں, دین کا مذاق نہیں, ابھی نمازوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اللہ اکبر, حسین ابن علی کا دل خون ہو جاتا ہے لیکن حسین کا عباس وہ ہے کہ تلوار لگنے کے بعد بھی, ہاتھ کٹنے کے بعد بھی جو پہلا جملہ زبان پہ آتا ہے یہ نہیں کہ اللہ اکبر ہاتھ کٹ گیا, اللہ اکبر میں اب کیا کروں گا, میں کیسے جنگ لڑوں گا, میرا بھیا تنہا ہے, خیمے کی حمایت کیسے کروں گا, یہ ساری باتیں بعد میں ذہن میں آئیں. سہرے سب سے پہلی چیز جو ذہن میں آتی وہ یہ کہ میں دین کی حمایت کرتا رہوں, دین کی حمایت میں عباس پیچھے نہیں ہٹے گا. یہ جملے ابھی الحمدللہ دنیا کے بہت سارے جوان ہیں جنہوں نے جناب ابو الفضل عباس کے چار مصروں میں سے اسی مصرے کو اپنا نمونہ بنا لیا. کیا؟ انی احامی ابدن اندینی, ایک جملہ یاد کر لیں عزیز. جب اہل باطل فساد پھیلانا چاہیں تو بڑھ کے کہیں کہ ہم صرف حق کو تسلیم نہیں کرتے, انی احامی ابدن اندینی, ہم دین کی حمایت بھی کریں گے. ہم حامی یعنی حمایت, لیکن اللہ اکبر کس حالت میں کہا, بس تمام, کس حالت میں کہا ابو الفضل العباس. اس کربلا کو ہم کب دیکھیں گے کہ ہاتھ کٹنے پہ دین کی حمایت کی جا رہی ہے؟ ایک بہادر کے میدان جنگ میں داہنا ہاتھ کٹ گیا ہے. ان امام صادق الیقینی نجل النبی الطاہر الامینی, ہم دین کی حمایت کریں گے اور دین کے وارث جو حق ہے حسین ابن علی کی حمایت کریں گے, جو رسول اللہ کا نواسا ہے, جو امین ہے, جو صادق ہے. ایک ہاتھ ہے تو ایک ہاتھ سے حمایت کریں گے. اور یہ کہتے ہوئے بس جو پیچھے والا مصائب ہم چھوڑتے ہیں چونکہ وقت بھی نہیں ہے, لیکن بہت سخت منزل تھی, کہیں تو ایک جملہ دہرا دیتے ہیں کہ ابو الفضل عباس جب مقتل میں آنے لگے تھے تو یہ کہا تھا کہ آقا اب یہ جو منظر ہے, یہ جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں, یہ دیکھ کے میرا دل میرے سینے میں تنگ ہو رہا ہے, میں اس کی وضاحت نہیں کر پاؤں گا کہ کب دل تنگ ہونے لگتا ہے. حسین ابن علی کی تنہائیاں دیکھ دیکھ کر عباس کا دل تنگ ہونے لگا. عباس کا دل اس لیے تنگ نہیں ہو رہا ہے کہ تلواریں ہیں, نیزے ہیں, لیکن اس لیے ضرور تنگ ہو رہا ہے کہ میرا آقا تنہا ہوتا چلا جا رہا ہے. زہرا کا لال تنہا ہوتا جا رہا ہے. حسین ابن علی کی تنہائی عباس کو دیکھی نہیں جاتی, لہذا مقتل میں چلے گئے. اور بھی وجوہات تھی, اتنے لاشیں جو بکھرے پڑے ہیں, ابھی تو تھوڑی دیر پہلے اٹھا کے لائے ہیں اپنے تین بھائیوں کا لاشا, کبھی عبداللہ کا لاشا اٹھا کے لائے, کبھی عثمان کا لاشا اٹھا کے لائے, کبھی جعفر کا لاشا اٹھا کے لائے. اے میرے بھیا, یہ میری ماں کی قربانی ہے, اسے قبول کر لیں, اسے راہ حق پہ قربان ہونے دیں. ام البنین نے اپنے سارے بچوں کو بھیج دیا تھا, جاؤ میرے لال, حق کی حمایت اسے کہتے. یہ نہیں کہا ام البنین نے کہ چار بیٹے ہیں تو ایک کو میں اپنے لیے بچا لوں, تین کو بھیج دوں. کہا نہیں, جب حق مقتل میں جا رہا ہے تو چاروں چلے ہیں, جب میرا حسین نہیں رک رہا ہے
تو میں کسی کو بھی نہیں روکوں گی. جب حق مدینے میں نہیں رہے گا تو میں اپنے بچوں کو روک کے کیا کروں گی. یہ ہے حق کی حمایت, یہ ہے ام البنین کی حمایت. یہ نہیں کہا کہ دو چلا جائے, دو رک جائے, تین چلا جائے, ایک تو رک جائے. کہا نہیں, جب حق نہیں رک رہا ہے تو میں میرے بچے رہ کے کیا کریں. جاؤ میرے عباس, جاؤ میرے جعفر, جاؤ میرے عبداللہ, جاؤ میرے عثمان, جاؤ اے میرے جوان بچوں, جاؤ. ایک 19 سال کا ہے, ایک 21 سال کے, 19 یعنی 20 سال تقریباً ہونے والا ہے, ایک 20 سال کا ہونے والا ہے. یعنی جب ولادت ہوئی تھی تو یا جب امام علی علیہ السلام کی شہادت ہوئی تھی تو یا تو چند مہینے کے تھے یا پیدا ہونے والے تھے, یہ تاریخ میں نہیں لکھا ہے. ایک بیٹا اتنا ہے, یہ ہے چھوٹا سا بیٹا, لیکن اب بڑھ کے 19 20 سال کا ہو گیا. تو ایک 20 سال کا جوان, ایک 21 سال کا جوان, ایک 24 سال کا جوان, ایک 34 سال کا عباس جیسا بیٹا. کہا کہ جب حسین حق جا رہا ہے تو سب جاؤ, میں کسی کو نہیں روکوں گی. ایک ماں کی حمایت یہ تھی جو ام البنین نے کی, اور سارے بچوں کو بھیج دیا. اور ابو الفضل عباس نے اپنے سارے بھائیوں کی قربانی اپنی ماں کی طرف سے پیش کر دی. یہ نہیں کہا کہ پہلے میں قربان ہو جاؤں, میں اپنے بھائیوں کو شہید ہوتے ہوئے نہیں دیکھ پاؤں گا. نہیں, یہاں پر رکے تاکہ میں یہ قربانی پیش کر سکوں, میں اپنی ماں کی طرف سے یہ قربانی پیش کر سکوں, اور سب کے لاشیں اٹھا اٹھا کے لے آئے. ہم یہ کہہ کے آگے بڑھ جا رہے ہیں عزیزو, آپ سن کے آگے بڑھ جا رہے ہیں, لیکن کوئی عباس کے دل سے پوچھے جن کو حسین ابن علی امیر المومنین کی شہادت کے بعد عباس ان کے لیے سب کچھ تھے اور عباس کے لیے حسین سب کچھ تھے, ان کی لاشیں اٹھا اٹھا کے مقتل میں رکھ چکے ہیں, اب آگے کہتے ہیں کہ اے میرے آقا میرا دل تنگ ہو رہا ہے, اے آقا مجھے مقتل میں جانے دیں. پھر وہ سارا مرحلہ, اے میرے بھیا میں تمہیں مقتل میں کیسے جانے دوں, لیکن پانی کا انتظام کر دو, جو حسین کے لیے بھی سخت تھا کہ اپنے عباس کو مقتل میں بھیجیں. اب عباس ہے وہی حسین کی آرزو پوری کرنا چاہتے ہیں, پانی لینے گئے, پانی لے کے مقتل سے آ رہے, دریا سے پانی لے کے آ رہے, مشکیزہ بھرا ہوا ہے. چونکہ مشکیزہ بھرا ہوا ہے اس لیے اب جنگ نہیں کر سکتے, لہذا ایک کنارے سے چلے. چونکہ مشکیزے بھرے ہوئے مشکیزے کی حالت میں اگر جنگ کی جائے تو عباس کو اس کی پرواہ نہیں ہے کہ میرے جسم میں تیر و تلوار آ کے لگیں, لیکن اگر ایک چھوٹا سا بھی تیر آ کر مشکیزے میں لگ گیا تو بچوں کی بھی آرزو ٹوٹ جائے گی, میرے بھیا کی آرزو, میرے آقا کی آرزو بھی ٹوٹ جائے گی. لہذا اس مشکیزے کو کچھ نہ ہونے پائے, کنارے سے نکلے اور دور تک چلے. اور یہ جملے کہتا رہا ہوں عزیزوں کہ کتنی دور تک آ گیا تھا علی کا لال. یا آپ کربلا جا کے دیکھیں کہ نہر فرات سے اس ابو الفضل عباس کے ہاتھوں کے کٹنے کی جگہ کا فاصلہ کتنا زیادہ ہے, خیمے سے بہت نزدیک ہو رہے تھے, خیمے سے بہت نزدیک ہو رہے تھے. جب جنگ ہو رہی تھی تو دونوں لشکر دونوں طرف تھے, بیچ میں خالی میدان ہوا کرتا تھا. اب جا کے دیکھیں کہ ابو الفضل عباس کے ہاتھ جہاں کٹے ہیں وہ جگہ ابھی معلوم ہے, وہ نہر فرات سے کتنا فاصلہ طے کر چکا تھا ام البنین کا اکیلا لال ان تیروں کے درمیان میں, اور کتنے تیر لگ چکے تھے جس میں. لیکن سارا خیال یہ تھا کہ مشکیزے کو ایک طرف رکھیں, سارے لشکر کو ایک طرف رکھیں تاکہ جتنا تیر آئے میرے جسم میں لگتا چلا جائے, لیکن یہ مشکیزہ ایک طرف محفوظ رکھ جائے. ان ظالموں نے دیکھا کہ اس طرح تو عباس خیمے تک پہنچ جائیں گے, لہذا تیزی سے گھوڑوں کو دوڑا کر آگے جا کر درختوں کے کنارے جھاڑیوں میں چھپ گئے. ادھر کنارے چھپنا شروع ہوئے کہ کم سے کم عباس کو مشکیزہ لے کے جانے نہ دیا جائے. اب وہ وار تھا, اب وہ وہی وقت تھا جب عباس کی آرزو پوری ہو رہی تھی, جب بچوں کی ڈھارس پوری ہو رہی تھی, خیمے سے بہت نزدیک پہنچ رہے تھے کہ ایک وار ہوا اور داہنا ہاتھ کٹا. لیکن ابھی بھی یہ عباس کی زبان سے جملہ نکلا کہ واللہ ان قطعتم یمینی, میں ہوں اور میرا دین ہے اور میرا آقا ہے, میں اس دین کی حمایت کرتا رہوں گا. اور اس کے بعد پھر آگے بڑھتے چلے گئے, تھوڑی دور اور آگے بڑھے تھے کہ پھر اسی حربے سے استعمال کیا اور بائیں ہاتھ پر بھی وار کیا, بائیں ہاتھ کٹ گیا. اب میں کیسے پڑھوں اس بات کو کہ ایک مقتل میں ایک بہادر کے دونوں ہاتھ کٹ جائے تو اس کے دل پہ کیا گزر جائے گی, وہ بھی ایسے عالم میں کہ جب آقا تنہا ہو,
وہ بھی ایسے وقت میں جب بچے پیاسے ہوں، وہ بھی ایسے وقت میں جب مشکیزے کو خطرہ ہو۔ عباس کے دل میں ایک خوف سا پیدا ہوا، لیکن جیسے ہی دل میں خوف پیدا ہوا، یہ خوف فوراً اب دشمنوں کو مخاطب نہیں کیا، اپنے ہی دل کو مخاطب کر کے آواز دیتے ہیں، یا نفس لا تخشا من الکفار، اے میرے نفس، اے میرے نفس، ان کافروں سے ڈرنا نہیں، وہ اب شری بل جنت الجبار، میں تجھے جنت کی بشارت دیتا ہوں، کیونکہ اب عباس کی کوئی آرزو نہ رہی۔ کٹے ہوئے ہاتھوں سے عباس کیا کرے گا، فقط یہ مشکیزہ پہنچا کے واپس آئیں گے، جنت کی آرزو کر رہے ہیں۔ مان نبی سید المختار، اب گھبراؤ نہیں، ہم رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کی بشارت دیتے ہیں۔ قد قطعوا ببغیہم یسار، دھوکے سے بایا ہاتھ کاٹ دیا ان ظالموں نے، یہ کہتے جا رہے ہیں، اور مشکیزے کو سنبھال لیا، چونکہ اب دونوں طرف دشمن آ چکے تھے اور دونوں طرف سے حملے ہونے شروع ہوئے تھے، لہذا مشکیزے کو سنبھال کے خود کو مشکیزے پہ ڈال دیا کہ تم تیر مارتے رہو، میرے جسم میں تیر پیوست ہوتا جائے، لیکن بچوں کا مشکیزہ سنبھلا رہ جائے، میرے آقا کی آرزو پوری ہو جائے۔ لیکن آگے بڑھتے بڑھتے ایک نشانہ لے کر ایک مشکیزے پہ آ کر تیر لگا، عباس کی آرزو ٹوٹتی گئی، مشکیزے میں سوراخ ہوا، پانی گرنے لگا۔ اب اس دل کی حالت کو کوئی کیا جانے کہ اگر ہاتھ باقی ہوتے تو اس سوراخ کو پکڑ کر کسی طرح خیمے تک پہنچا دیتے، لیکن اندر سے تڑپ ہو رہی ہے کہ پانی کو سنبھالے، لیکن ہاتھ کٹا ہوا ہے، پانی بہتا گیا۔ عباس حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتے رہے، چاروں طرف سے حملے ہوئے، سر پہ گرز پڑا، زمین پہ آ رہے ہیں، لیکن ہاتھ یہاں بھی کٹے ہوئے ہیں۔ سلام ہو اس ماں پر جو زندگی بھر یہ کہہ کے روتی رہی، اے میرے لال، مجھے بتایا گیا ہے کہ تیرے ہاتھ کاٹ دیے گئے تھے، ورنہ کون تھا جو میرے آقا حسین کے قریب آ جاتا، کون تھا جو میرے حسین کو تنہا کرتا۔